السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمريكا مرة من دوست مرة من فرنسا كاركادي أتسن. ما شاء الله إيك هوتل من بيتها خوبصورة بيارة هوتل ها بيك. ما شاء الله بيارة خوبصورة هوتل ها. بعد مجا أتشا لگا ہے ملکا اپنے ویورز کو یہ دکھاؤں ہوتل کیسا ہے دیکھیں. ما شاء الله خوبصورة بيارة منظر ہے اس میں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو لے مدینہ میں یہاں کی ہوتل کی زیارت نصیب کرو. یہاں سے ہوتل میں آؤ ان شاء الله. میں آپ کو لوکیشن اس ہوٹل کی لوکیشن بھی دے دوں گا ان شاء الله اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے. اور خیر خیریت سے ہوں گے امید کرتا ہوں. میں میرے تمام احباب خیر عافیت سے ہوں گے. دعا کیا کرو میرے لیے بھی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. آپ میرے ساتھ ہیلپ کرو میں آپ کے ساتھ ہیلپ کرتا رہوں گا. کیونکہ یوٹیوب پہ کام کرنا ایسے ہے جیسے ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا. تو مجھے آپ لوگوں کی ہیلپ ضرورت ہے. یہ نہیں آپ ہیلپ نہیں کر رہے, آپ ہیلپ بہت کر رہے ہیں, لیکن میں آپ کا بے حد مشکور ہوں آپ لوگوں کو. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. دعاؤں میں یاد رکھنا. ماشاء اللہ کیا یہ خوبصورت منظر ہے مغرب کا ٹائم. ماشاء اللہ سعودی عرب میں ماشاء اللہ تبارک اللہ. کمال کمال ویدر ہاں. اللہ تعالیٰ سب کو ایسا ویدر دیکھنا نصیب فرمائے. دعا کیا کرو دوستوں, میرا چینل تھوڑا ڈھیلا چل رہا ہے, لوگ میری ویڈیوز کو کم دیکھتے ہیں. میں آپ سے بار بار یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ حضرات میرے ساتھ ہیلپ کریں, میری ویڈیوز کو دیکھا کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوشیوں سے نوازے. میں تو آپ کے لیے دعا بھی کرتا ہوں. دیکھو ماشاءاللہ کیسا خوبصورت حسین موسم.